Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wal aqibatu lil muttaqeen. As-salatu was-salamu ala sayyidil anbiya'i wal mursaleen. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. قال الله تعالى وتبارك في الكلام المجيد والفرقان الحكيم أستعذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخ بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وقال النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان أو كما قال عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر لنا وللمؤمنين المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين إسلام كس غلابس بيس بحار إينا اسلام کس گلاب اس بے سوئی بہار اینا دل من چھو اضطراب اس دل کوئی قرار اینا دل من چھو اضطراب اس دل کوئی قرار اینا یہ مطار تر مسلمان تمطار کوئی چھو ارمان یہ مطار تر مسلمان تمطار کوئی چھو ارمان ان مطمئتت چھو ایمان ات بے ستار اینا ان مطمئتت چھو ایمان ات بے ستار اینا اسلام کس گلاب اس بے سوئی بہار اینا ہتک سروپن انگم دینک شگم تمن کم ہتک سروپن انگم دینک شگم تمن کم وسم دل اسم ہر دم ونسم وار اینا
وسم دلس میں ہر دم ونس میں وارینا اسلام کس گلابس بے سوئی بہارینا غمز ش مزتر اکثر ش نندر اندر امت غمز ش مزتر اکثر ش نندر اندر وزنا وخ پیمبر کہاں غم گسار اینا وزنا وخ پیمبر کہاں غم گسار اینا اسلام کس گلاب بے سوئی بہار اینا سری تعریف اللہ تعالی حق یمی اللہ تعالی طویل مدت بعد یہ موقع فراہم کر اس کرن مغرب بعد پنس گھر اندر جمع اللہ تعالی کرن یہ جمع گسن قبول پنس دربار اندر یتی نیر نبروہی کرن اللہ تعالیٰ سانن بڑن کیو لکٹن گنہن مغفرت درود سلام سن سید ولد آدم یمن متعلق سون اکید تم چھ امامنا فی الدنیا و امامنا فی الاخرہ و امامنا فی الجنہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی واتن ان بالخصوص یمی مجلسین طرف بالعموم تمام مسلمانن ہن طرف درود و سلام بذات اقدس جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صل وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا حمد و ثنا درود و سلام بعد خطبہ مسنون سندر اس میں آئے مبارکہ تلاوت کر یہ آئے مبارکہ آج تو پڑمزت تو بوزمزت امی آئے مبارکہ سلیس معنی کربو گرتون اس خدمت سندر بیا آئے مبارکہ کر میں تلاوت ان الدین عند اللہ الاسلام رب فرماون میں نزدیک شو بے شک اکوئی دین قابل قبول سو دین چھو الاسلام بیجائش رب قرآن کریم سندر فرماؤ ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وہو فی الاخرت من الخاسرین اللہ تعالیٰ شو فرماؤن ہرگہ تو اسلام ورائے بدل کا دین کریو اختیار اسلام ورائے بدل کا نظام زندگی کریو اختیار اسلام ورائے بدل کا ضابط حیات کریو اختیار اللہ تعالیٰ چھکیٹہ غاری کلی فرماؤ فلن یقبل منہ سئین تہنش قبول کرنا وہو فی الاخرت من الخاسرین بے اوسیو تیل تو یقیناً خسار تلن والنا یمز آیتی پرنچ صاف چیکت معلوم سبدن اسلام ورائی چھن کہن دین اللہ تعالیٰ اس نزدیک قابل قبول سو یہودی اچھا نصرانی اچھا مجوسی اچھا پارسی اچھا کان ازم چھا اللہ تعالیٰ اس نزدیک چھن کہن قابل قبول صرف الاسلام اللہ تعالیٰ اس نزدیک کیا ازی اسلام ہی ہوت قابل قبول یہ شو سوال باقی تی دین ورائنی مقدسن انتی منتی دین یل تو لکڑ سورہ توبہ پڑھو یتھ سورہ کافرون چھوانا اچھوانا لکڑ سورہ توبہ رب فرماون ات سورہ سندر آخری آیس لکم دینکم
ولی ادی امش سورک شان نزول بوزو مختصر ایشوس بو تمهید گند یس میں کات چوانن تو ایتھ جو تت کن دیا یلی کفار مکہ گئی پرت مہاز اس پٹنا کا نبی علیہ السلام نے تکلیف دینا یمن تکلیف ہن اس مختلف صورت عزامالی ازا لسانی ازا بدنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان سے تکلیف دینا استحضاء کر مزاق اڑاؤ شویراؤن کوہناؤن مجنوناؤن دیواناؤن بلکہ کیہوں نبی رحمت اس پر چھو اکلی آریزا لاحق سب دیوم کیہوں جناتوں چھے امس پر پانون اثر کرمت نعوذ باللہ من ذالک قرآنی مقدسن قریمن تمام چیزن ہند رد یل تو سورہ قلم پڑیو ربنا نون والقلم وما یسطرون قسم چھے میں قلمک یہ قلمچ اہمیت قلمچ امپورٹنس اس فکر تار قلمس کے اہمیت علمس کے اہمیت اہل علمن کے اہمیت رب چھو قلمک قسم ہاو برحال قلمچ وس کا اللہ تعالیٰ ہن یس گڑنچ مخلوق چھ کائنات اس مز پود کرم سچال قلم کہن میں آنن بائن چھ مغال یا پتا شکن جہلس اندر لا علمی اندر تم چھ امی حوال مختلف کتوانن مگر صحیح حدیثوں سے چھ معلوم سبدا گڑنچ مخلوق یس اللہ تعالیٰ ہن پود کر سچو القلم یہ ربن قلم کر پود قلم ساو حکم کرن اکت لیکسا قلم گو تو سوری لکھن یہ قیامت استام سبد تم بعد سبد یہ سوری لکھ قلمن حدیث شو رفعت الاقلام و جفت السحف میل گئے ختم صحیب گئے خوشک اللہ تعالیٰ شو امی قلم قسم ہاو نون والقلم وما یسطرون قسم چھو میں قلم بی کیا سا قلم سے لکھنے ایوہ ما آنتا بنعمت ربک بمجنون یم تو مجنون دیوان پاگل چھوانن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمن ربانن ما آنتا بنعمت ربک بمجنون رب چھو قسم ہوئی تفانا میون پاگمبر چھو مجنون تو شو مسولن مجنون دیوان یشون مجنون تو دیوان تو شوانن امی شائر کاہن رب چھوانن وما ہوا بقول شائر وما ہوا بقول قاہن نبی رحمت نشو شائر تنشو کاہن تیلی یون تعرف کیا یاسین والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین نبی رحمت مرسلینو اندر صلی اللہ علیہ یم چھ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نبی رحمت ساو زبان تکلیف دیر نبی رحمت ساو جسمانی تکلیف دینا عذاب بدنی کعب اسمز نماز پڑھن کعب کی سہن اسمز نماز پڑھن صاحبہ ایوان یشانن مرمیت اس اونڈ سنز اوجڈی اشتراون شان مبارکن یا فاروق عظم رضی اللہ عنہ کرن بیان اچھا اس پکن شخص آخ آو امدود صادری مبارک سوار چشمانی مبارکو گو احجری محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس باشو انتقالی کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جسمانی تکلیف آو دیا اور مالی تکلیف آو دینا نبی رحمت اس پینہ از ہجرت کاریں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پی تمن پی ہجرت تکاریں پی خاص نبی رحمت اس پی ہجرت تکاریں یہ لیم تکلیف دن بعد نہ کام گئے یہ مدب اجدود زبان تکلیف استحضا کر مخول کر تھٹ کر ناکام اتمہ حضرت پی اجدو جسمانی تکلیف ناکامت محاذ اس پر اسکر حجرت اس پر مجبور نبی رحمت علیہ السلام ناکامت محاذ اس پر میں دو پیمو سورت چاکوئی
سوزون پنن ایلچی بنت کان سو کر مذاکرات تائی منزم کان وقت کڑو درمیانی وقت کڑو یمو کر ام خاطر شخص اخ منتخب تم سوس ناو اوروا اوروا بن مسعود زبردست ذہین و فتین شخص قابل ترین شخص یمس تکلم و ساری خود بہتر یمس کلام کرنک انداز و ساری خود بہتر یوز بڑن بڑن بادشاہن ہندن دربارن اندر اوس پنن کتھ تھاون اور ام سنس کتھ اوس وزن تہ تھاون یمو سوز اوروا اے اوروا تسک زانن کلام کرن سوئی گس نبی رحمت نش صلی اللہ علیہ وسلم سوئی سا تار امس کتھ فکر سوئی سمجھاؤن درمیانی وات کڑ اوروا ییلہ آو دوپن اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم معاملہ گو وارا فساد گئی وارا لڑائی گئی وارا درمیانی وات حض کڑو منزم کا وات ساڑو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمس اوروا ستھو پانی کتھ بروک کر عرض کرن اساس کر مشور یہ لڑائی کرو عربس مز ختم یہ فساد کرو ختم ہمیز گس یاد تھون یم مشرک چاس یمن شرکک انی گٹ چاس یمن شرکک ظلمتن چھ نال ول متاس یمن چھ ہمیش باسم توحید چھ فساد کھلار یم چھ ہمیش وانن توحید سکی چھ فساد وتن زمینس ہے توحید سے چھ لڑوئے گا سن مسجدن میں مالس نشمس درمیان ماج کول درمیان ہمسائن درمیان شرک کرن والن چھو ہمیش باشوم توحید فساد پھیلار اور واشو وانن یہ لڑوئے کرو ختم فساد کرو ختم درمیانی واترٹو دنوئے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بتوئے پنن کات برو سون وانن چھے ہفت کرون تقسیم ہفتہ کن کہن دہن مانہن تہند رب تم سنس کرو عبادت ہفتہ کن کہن دہن مانہن مانہ ہک تہ سن معبودان باطل تہنس کرو عبادت نہ روز لڑائی نہ روز جھگڑا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داعی اعظم معلم اعظم رہبر اعظم سانہ خاطر وچھو کم فٹ پرنٹس کے قائم کرت کس نقش قدم گئی ترائت فرمایو اگر معاملہ یہ چھ تیل بوزو لکم دینکم ولی دین تہند خاطر تہند دین سانہ خاطر سون دین دینن چھن مونمت دینن چھن مونمت کمپرومائز دینن چھن مونمت کمپرومائز لہذا کر تہند خاطر تہند دین سانہ خاطر سون دین پے پنن دین مبارک اس پنن دین مبارک بوسس عرض کرن اسلامن من تمن تی دین قرآن مقدسن ون یہودیت تستی دین قرآن مقدسن ون نصرانیت تستی دین قرآن مقدسن ون مجوسیت تست پارسیت تستی دین تم تش دین مگر دینوں منز کیا چھو اعجاز صرف اسلام اس تھزر بجر صرف اسلام اس ربنا ان الدین عند اللہ یو اسلامی ہوت چھو میں نزدیک قابل قبول ہم تے دین تم کیا دو ربس نزدیک ایکسپٹیبل اچھ مختلف وجوہات کہن ہنس کر بہ نشان دی تو برو گڑ نکھ وجہ اسلام ہی ہوت کیا چھ ماڈرن زمان اس میں جدید دنیا اس میں ایکسپٹیبل ربس اسلام ہی ہوت کیا چھ قیامت کی صبح تام ربس ایکسپٹیبل اسلام ہی ہوت کیا چھ رب سن پسندید دین گڑ نکھ وجہ دینوں من چھ اسلام ہی ہوت سو دین اس محفوظ دین دینوں من چھ اسلام ہی ہوت سو دین یس محفوظ دین یمک مسادر محفوظ یمش کتاب محفوظ فرمان رسول محفوظ صلی اللہ علیہ وسلم کتاب محفوظ کتاب ہن تفسیر محفوظ دلیل دلیل چھ پر چیز ضرورت اگر دعوی دعوی شو دلیل سے ثابت گاس اور دعوی اس بدگن کے ضروری دلیل اس وشو دلیل کیا شاہ اسلام چھ محفوظ دی امک مسادر چھ محفوظ دلیل چھ قرآن کریم کی سورہ حجر کی واقعہ یا زی آئے مبارک انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون رب فرماونا ایسے کریے ذکر نازل تائکن یا رسول اللہ
یہ ذکر کمہ حظ کر نازل اللہ تعالیٰ ات پر ات اندر چھا شک قرآن کر نازل اللہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام اس کناو یہ وحی کرن جبرائیل علیہ السلام واتنو یہ پیغام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نش ربنن قرآن مقدس ساندر ات ذکر متعلق ات قرآن اس متعلق یس مساجر و اندر اخ مصدر رب فرماون انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون اسے کری ذکر نازل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اسی کرو حفاظت اسی کرو ذکر پانے حفاظت یعنی قرآن مقدس اس کے پانے حفاظت حضرت رب یہ صرف قرآن سے ہوت حفاظت کی نشان کس معنی ہست حفاظت یہ قرآن کن آیت نہیں ہوت حفاظت کی نشو آیتن ہندن مان ہست حفاظت یہ صرف قرآن مقدس کن الفاظ نہیں ہوت حفاظت بلکہ یہ مان ہست حفاظت یہ تی قرآن کریم آیت چھ محفوظ تت چھ قرآن کریم مانا تی محفوظ قرآن کریم تفسیر تی چھ محفوظ امیک مانا تی چھ محفوظ یہ مان ہست حفاظ اوے ہیکن کان قرآن مقدس قلم سن اگر کان گستاخی کر قرآن مقدس سان قلم مان ہس اندر کر تحریف کرن کوشش پوری طور چھ علماء تمس رد کر پوری طور چھ علماء تمس خبر ہیون ہے غلط کر قرآن مقدس کس مان ہس کر تحریف ات قرآن اس حفاظت ذمہ داری پانے قبول کرمس حضرت رب العالمین اور لاجیکلی تیشو یہ پرو گا تی ونیو کت پوائنٹ قرآن مقدس دت عرب کن مشرقین چیلنج حالانکہ تم وارہ فصیح تم وارہ ذہین تمن عرب کس ادبس پہ زبردست نظر ادبس پہ دسترس اللہ تعالیٰ ہن دت تمن چیلنج اگر تو قرآن مقدس پر شک چھو وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ ربن دوبک اگر تو شک چھو گسن کہ یہ قرآن چھو رب سنگ طرف نازل کردا کی کریو یوت اکوئی سور پیش تیتا ذہین لوک تیتا فصیح لوک فصیح و بلیغ لوک قرآن مقدس سیو ہوکا تم سور پیش کری سائنس کوتا ایڈوانس پاس انسان چھ صبح کران مشور میں ساس بد کلو میٹر دور گھن یہ ہوائی جہاز من سفر کران گھنٹہ بعد دو گھنٹہ بعد یہ گھرکن کران فون بہ ووت منزل مقصود پہ سائنس یوت ایڈوانس سائنس یوت ایڈوانس بچہ پڑھان امریکہ یہ پریت دو شام گھرکن ست کت کران ٹیلی فونکلی لائیو تھی یہ گھرکن ست کت ہیکن کر یہ مالس وچھن مول امس ویوت سائنس ایڈوانس سائنس وارہ زیادہ ایڈوانس ونکس تل حس ون تو سائنس کر تو قرآن مقدس ہو اخ سورہ پیش سائنس کورا ونیک تام ہیکن کر قیامت کس صبح تام کی یہ چیلنج برقرار پریت زمانس مز وقت کی اشخاص یمو اسلام کن مسادرن چیلنج کو مگر تم گئی ناکام عرب کس اکس شخصس متعلق لکھن ام و بکر قرآن مقدس ہو سور پیش امس دے کار سا ام مونگ وقت ز رت تر رت ٹور رت یل وقت سپدو امس نش گئی خلق دپس ہے ٹھیک ووت قرآن مقدس ہو کر سور پیش کورتا دکھا امی کور دس سا بوزن دوزو بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطینا یہ قرآن دن صبر تھوس قرآن دن صبر تھو مکمل دم کر مکلون پڑھ دلام البشر دیا کر کوشش مگر یہ لوگ نی انسانی کلام یہ لوگ نی انسانی کلام گو اسلامک مسادر محفوظ چون قرآن چھ محفوظ دنیا کھ طاقت ہک چنس قرآن چیلنج کر یہ الگ کھ ٹینس ونکس قرآن مشکوک
مسلمانس نش چھ قران مشکوک مسلمان جوانس نش چھ قران مشکوک مے چھ اخ تم چھ صوفیتن نال ول مسٹسزم چھ تمس کل پیٹھی گوم وار قابل سو چھ پروفیسر اکس یونیورسٹی یت معروف یونیورسٹی دبن قرانس من چھ نہ شک کی مے دبس نہ قران چھ وانا ذالک الکتاب لا ریب فیہ قران سلائن فی جنس لا ریب فیہ سکتاب یتمز دکون شک ذالک تہازہ لڑوی چھن یت یہ سکتاب یتمز دکون شک دبن مے شو باسن ات آیتس من چھ شک مسلمانس نش چھ قران ونکس مشکوک مگر گورن چھ پننی جائے اعتراف یہ سہ کتاب یت مز نہ شک و شبہ گنجائش اوہ یہ سائنس کاسر قرآن مجید کس چیلنج جواب دے اسلامک مصادر چھ محفوظ یت قرآن چھ محفوظ تت چھ قرآن تفسیر تہ محفوظ قرآن بہترین تفسیر کیا حظ آ گو قرآن تفسیر قرآن سے تفسیر بالمعصور چھ اس کس تفسیر اس ونن آ گو قرآن کس آیت اس قرآن کی آیت سے تفسیر تم بعد قرآن کس آیت اس تفسیر کم سے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ جی قرآن چھ محفوظ تے چھ قرآن تفسیر محفوظ یعنی حدیث تہ چھ حدیث تہ چھ محفوظ آج کیا چھ جاوید گرام دی اسو نفر حدیث اس چیلنج کر آج کیا چھ حدیث سے ایون ٹارگٹ بناؤ علی مرزا سو نفر تہ چھ حدیث اس مشکوک ٹھہراو یا جاوید گام دی سو نفر یا یم منکر حدیث چھ وٹ مت وارا بڑ بڑ نفر یمن اس مفکر یا مجدد چھ ونن حالانکہ شریعت اس نزدیک چھ صرف ٹرم کیا یا تہ چھ طالب علم یا تہ چھ نفر عالم ات چھ ترے صورت یا تہ ہیک انسان عامی ٲسہ یا تہ ہیک طالب علم ٲسہ یا تہ ہیک عالم یم مجدد مفکر وغیرہ یم ٹرم چھنا اس پانے انٹروڈیوس کرمس اتہ یمو مجددو مفکرو یوتا نقصان اسلامس کرنا موجود زمانس مس یوتا نقصان چھن اسلامس کرمت ونیوک تام جاوید گامدی شون بڑ مفکر مان مجدد مان وقت یہ جو حدیثس انکار کر واران حدیثن چھ یہ انکار کر حدیث کیا زمن مشکوک ٹھہراو یم چھ زانن اگر حدیث مشکوک گو اگر قرآن مقدس تفسیر مشکوک گو قرآن بہترین تفسیر حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر تفسیر مشکوک گو پتہ اس پانس تام قرآن مجید کن آیتن مانا یقن پھرو تو یہ وجہ حدیث ٹارگیٹ بنا بہس عرض کر اسلام کس ربس نزدیک پسندید دین تاز اسلام ہوت چھ سہ دین اس محفوظ یمک مصادر محفوظ یہودیت مصادر وچھو بائبل انجیل وغیرہ تورہ تو وچھو کہین چھن محفوظ تاکہ پنہ زبان من تم محفوظ کہین یا زبان من تم کتاب اللہ تعالیٰ نازل کر سو چھ الگ تفصیل دویم وجہ اسلام کیز ربس پسندید دی اسلام کیز ربس قابل قبول دی کیز دینوں من چھ اسلام ہوت سو دین اس عالمی دین گوڈنک ون میں اسلامک مصادر چھ محفوظ اسلام چھ محفوظ دویم وجہ اسلام چھ عالمی دین اسلام چھن ڈیل کرن صرف پائی بکس ستی ہوت یا اسلام بادس ستی ہوت یہ چھ تمام عالم سے ڈیل کرن یہ اسلام چھ خوبی تو اچھا پتہ یہ یہود چھن زہن پسند کرن کان نو کیا بنی کان گور یہود کیا بنی یہود اس یہود چھو سو چھن زہن یہ پسند کرن تہن پروٹوکالز گسن پڑن مے دت حال حالی تہن پروٹوکالن پیٹھ اخ خطبہ سو چھ گھنٹک لیکچر تم چھ دپن کہن گور یہود گسن یہود بن اگر وے کام بن تم چھن تم ایکسپٹ کرن تم چھن تمس قبول کرن کی تم چھ دپن اللہ تعالی سن چہیت چھ صرف جنت اسمنز گسو صرف اگر اس اللہ نہ خاصہ کن سات جہنم گئی تھی گنتی ہندن چن دہن علاوہ ہکون جہنم مز روز کیا ربس صرف پسندید قوم سہ گو یہودن ہند قوم تم صرف پنس قومس سے ڈیل کر اتھے پاٹھ باقی مذاہب یم پنن پنن طبقاتن سے ڈیل کر
مگر اسلامی ہوت چھ دینو من سدین اس تمام عالم سچ دیل کرن امیش دلیل قرآن مجید کی سورہ شفا گڈنی چی آیت سورہ شفا شوتے پرت نماز ہندی پرت رکوس من پڑھن ایم وروی چھ نماز تہ ناقص ایم وروی چھ نماز تہ مکمل اش پڑھن گڈنی چی آیت الحمدللہ رب العالمین تمام حمد یہ مسن کمس عالمین ہندس ربس گو دین چھو عالم سے ڈیل کرن اسلام چھو عالم سے ڈیل یہ اک دلیل دویم دلیل یس اللہ تعالی ہن پیغمبر اس کن مبعوث کر تمن متعلق کو ربن پانے سورہ سبح اس میں اعلان وما رسلناک الا قافۃ للناس بشیرا ونذیرا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے متعلق تمام لوکن کن مبعوث بشیر بنوئی تو نذیر بنوئی بشارت دن ہوئی تو دربوز ناول مگر مبوس آئیو تو تمام انسانیت اس کن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر چی جائی پیدائش چھو مکہ عرب مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت چھو تمام عالم سے ڈیل کرن عرب سٹی ہوتن ڈیل تتعون لا فضل لعربی علی اعجمی عربیش چھن اجمیس پر فضیلت تو اجمیس چھن عربیس پر فضیلت فضیلت کت بنیاد اس پر تقوی کس بنیاد اس پر ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم گو سون دین چھو عالمی دین چھو تمام عالم سے ڈیل کر یہ چھو اسلام چھو خوبی یلی مکہ چھ گسن حج کرن خاطر یا عمرہ کرن خاطر اللہ تعالی واتین تو سارنی توڑ استوا نی رب تچو چھن اس کرہن سن ہند انسان تچو چھن کوی جسامت تھون وال انسان مے وش اک دو مکہ مکرمہ اس من نفرا مطلب وسوک سان سو تو ون تمس باش میں آس ز ڈھائی کوئنٹل وزن پتہ کر میں تمس سی کتھ مے اس بیاکھ لڑکی تہ سوچ تمس ون میں یس یہ جسامت چھ چھے یہ پرابلم کولسٹرال چھ یا کیا چھ تم ترو آسن دون یہ چھ سون علاقہ چھ یتھ دون تت اس اردہ وور کنو وور آس دون سہ یتھ مے دمس سہ کیا عمر تم ون شاید زتوہ کن ترو وور اس تت وچن مختلف رنگن ہند انسان مختلف زبانن ہند انسان یم زبان نہ بوزمت انسان تت انسان تتھن نفرن ست ملاقات کر تس زبان تت بوزنس مز یہ اسلام خوبی اسلام عالم سے ڈیل کر یہ عربی سے ڈیل کر اجمی سے ڈیل کر یہ مشرق و مغرب سے ڈیل کر شمال و جنوب سے ڈیل کر یہ اسلام یہ اسلام اعجاز تو اسلام خوبی یہ عالمی دین یہ اسلام چونکہ تشریح طلب نکات بہت تو اختصار ون کہ وقت مختصر نمبر ترے اسلام ہوت کیا اللہ تعالیٰ نزدیک قابل قبول تاز دینو من اسلام ہوت سو دین اس کامل یعنی مکمل اسلام ورائے چھ بے کان دین مکمل اسلام ہوت مکمل یہ قابل دین دلیل قرآن مقدس کی سورہ مائدہ اس آیت یت متعلق یہودو ون اگر یہ آیت اس کو نازل گیا ہے یہ دو مناو ہن بطور الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آج کر میں تہن دین مکمل تہند خاطر بے کرم پنی نعمت پور تہی پہ بے سپدوس بہ رض دین اسلام تہن دین آس ون چھ دین مکمل کن یہ اڑ لو دین الحمد للہ مکمل ات دینس نہ ون ہرراؤن ضرورت نہ کمی پیشی کرن ضرور یہ مکمل دین یہ گو مکمل کرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدت حسنہ تو بدت سیاح کس ناوس پہ دینس من ہریر کرن دینس من چھنیر کرن غلط دین مکمل یہ کورمت پنی زندگی اندر مکمل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ احکم انسانی مکمل کرنی ضرورت یہ مکمل دین یہ کامل دین اچ کھن چنک آداب وتنک بہنک آداب پکنک ٹکنک آداب بیت الخلا گسنک آداب دین بعض اوقات عقل گسن حیران یم آداب گسن پڑن کھن چنک آداب لباسک آداب وتنک بہنک آداب تھی وشو اسلام یمن معاملن من تہ رہبری کر
أكس إنسانا شو كان جاني ضرورة يشمي ضرورة تكازي إبادة بور كرن خاطر إبادة مكمل كرن خاطر كس إنسان كمز كم تود غزا كيون كمز كس قوة باقي اگر نہیں کھی یہ دے بھی کھمی چمین امس گس عبادت اس مزت سستی عبادت اس مزت کہالت عبادت اس مزی کمزوری اوہی شو علماء دپن تیوت کھون چون چھے کس انسان اس پر واجب کی امس انجھے جسم اس مز روز قوت باقی امس روز طاقت باقی یہ کہ اللہ تعالیٰ سنس عبادت اصل پوائنٹ بجائے انسان اسی کھن چن ضرور مگر یہ اسلام وشو تے رہبنی کش کھاور سم اللہ وکل بیمینک وکل مما یلیک بسم اللہ سے کرسا شروع دوشنیا کھسا بے یوس طرف پلیٹ استرام نزدیک آسی تتی پیٹ کر کھن چن منز سے تھب دیون کی یہ اسلام کھن چن بعد کرسا ہاتھ صاف دعا پڑھ سا الحمدللہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی غیر مخفی ولا مودی ولا مستغن عنہ ربنا یا الحمدللہ یہ چکوفی یہ کر کفایت يا الحمد لله الذي اطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوه قد يسجدوا بري ابو داوود اسمن شوف غفر له ما تقدم من ذنبه امسكر الله تعالى اكبر صغيره هنا ما يسكن كان بعد دعاء مختلف دعاء اسلام شدبن كان كان بعد اصحاب دعاء پڑھ ايش اسلام بستر تراون شنگن چھ ضرورت انسان آرام چھ ضرورت اسلام شدبن يل سے بستر ترائے خطو ز پھش دیوا اگر یہ تھے پانچ شنگو اگر کانس مزر جانور ان توہ دسے اسلام اس کھڑ جن پان بھائر شو اسلام اس خوبی کیا چھ بوٹ چھ لاگن پلو چھ لاگن اسلام چھ ون کچھ پون لاگے بوٹ تو کچھ پون لاگے پا اسلام چھ کامل دین مکمل دین اچھن من کمی پیشی کرنی ضرورت یہ گشت مولوی صاحب نے ون سچ مکمل یہ گشت مولوی صاحب نے ون سچ مکمل کیا نہ گشت مولوی صاحب نے ون سچ اس کا کمی پیش شو مکمل دی آخری کات چونکہ ہم اس وارا نکات مختصرا آخری کلام کر اسلام کیا از ربس نزدیک قابل قبول تے کیا از یوس اللہ تعالی ہن اسکل اسوہ حسنہ مبعوث کر یوس اللہ تعالی ہن کامل نمون اسکل مبعوث کر محمد رسول اللہ یہ تے دین کامل تچو پیغمبر اعظم تے کامل صلی اللہ علیہ تچو ماڈل ی نمون تے کامل نبی رحمت اس مز حکمن اللہ تعالی بچے نقیسن ہن تصور کر حکواس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معصوم ان گناہ نش پاک سا یہ تے اسلام مکمل تچو اسلام کو نمون ماڈل نبی رحمت تے مکمل تم تے کامل دلیل قرآن مقدس چ آیت لقد كان لكم في رسول الله اسوة كامل نمون نبی رحمت علیہ السلام والسلام تل حزمان زندگی ہن کو شوبہ ایجاد چھ تن نبی رحمت رہبری کر صلی اللہ علیہ کہ ہن شوبہ ایجاد کی کن گزر ایت گھر واج نش نزدیک گسن ات معاملس مز چھ اسلام رہبری کر عائشہ رضی اللہ تعالی یمن از وان یمن انصار خاتون از وانن روتلی ہند حوالہ زمن بیان کران یت تھون اسلامن چھپائی یت چھپون پیغمبر اسلام علیہ الصلوۃ والسلام مگر یت چھوارہ دپن نمت ساس علم تم چھپکن سین بسین یہ گونوین ظاہر یم نمت ساس علم کم چھ سین بسین پکن یت چھ روتلی ہند حوالہ تہ بیان کرمت پیغمبر اسلام علیہ الصلوۃ مگر ایک جموس نزدیک چھ نمت ساس علم پکن سین بسین تم چھ ظاہری گہ یہ ہن شو عالمی اسلامش کرو صحیح ترجمہ کتاب و سنت اچ کرو صحیح ترجمہ کتاب و سنت کی بیان کرن تے کرو صاف و شفاف پوند بیان اسلام یہ بیان کرن تے کرو صاف و شفاف پوند بیان یہ ش دعوت اہل حدیث یہ ش جمعیت اچ دعوت یہ ش سن دعوت یہ ش من تمام سان افرادن ہن دعوت اش تمام لوکن اچ دعوت اس کو ناد دیون اش از پائی بو کس اندر ایت تمام بستی پیٹ یہ حجت قائم کرن اش تو اللہ تعالی سن کتاب کن بلاون اش تو بلاون رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کن بس یہ ش
سون مدعا و مقصد یمے چھ سون اغراض یمے چھ سون مقاصد باقی نشو اسواتن پتہ کی نشو پت کی نت کان ایجنسی نشو کان اس پروجیکٹ کرن بت سون دعوت کتاب و سنت سون دعوت چھ ربس کن تو تسندس رسول علیہ السلام اس کن اللہ تعالی دین اس دعوت سمجھ نو توفیق اور اللہ تعالی دین اس اسلام اس قدر کرن توفیق اگر چھ میں ذہن اس بدل کی تھام بنومت مگر یل محترم اسحاق صبنی ایت پڑ وما قدر الله حق رب دپن یس قدر یمن رب شوبہ س قدر تجنی من اللہ تعالی ہس کرن واقعی تجنس اللہ تعالی ہس قدر کرن کی قدر چھی یش دین بیزار گمت ولیو اسلام اس نزدیک ہمو اسلام اس جوڑو رشتہ اللہ تعالی دین بوزن پن عمل کرن توفیق بوش تمام ہن انتہائی مشکور و ممنون پنس محترم برادر گرامی قدر محترم اساق صاحب نیم باقی ذمہ دار چھ حلق کتہن پنس محترم تے گرامی قدر غلام نبی پری صاحب حفظہ اللہ سین یم زن سائیں محترم چونکہ یم طارق بشیر صاحب چھ وسوخ سان صاحب تہ بہ ون امن سہ میں قلبی تعلق یمن سہ روحانی رشتہ اللہ تعالیٰ کرن ات رشتہ زیادہ زیادہ استحکامات اللہ تعالیٰ تھین تو سارنی پنس حفاظت اندر محترم طارق صاحب تھین پنس حفاظت اندر رب کرن ہندس عیالس تہ حفاظت پری صاحب نس عیالس حفاظت تہندین عیالن کرن اللہ تعالیٰ حفاظت اساق صاحب نس عیالس حفاظت یم باقی ذمہ دار یم بہ زانک یم نہ بہ زانک رب تھین سارنی پنس حفظ و امانس اندر اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.